أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب فَرِيقًا مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ يَرُدُّوكُمْ بَعْدَ إِيمَانِكُمْ كَافِرِينَ ترجمہ اے ایمان والو اگر تم کہا مانو گے بعض اہل کتاب کا تو پھر کر دیں گے وہ تم کو ایمان لائے پیچھے کافر ربط آیات ان آیات میں اہل کتاب سے خطاب ہے جس کا تعلق ایک خاص واقعے سے ہے کہ ایک یہودی سماس بن قیس مسلمانوں سے بہت کینہ رکھتا تھا اس نے ایک مجلس میں انصار کے دو قبیلوں اوس اور خزرج کو ایک جگہ مجمتا اور متفق دیکھا تو حسد سے بے چین ہو گیا اور ان میں تفریق ڈالنے کی فکر میں لگا آخر یہ تجویز کی کہ ایک شخص سے کہا کہ ان دونوں قبیلوں میں اسلام سے پہلے جو ایک بڑی جنگ عرصہ دراز تک رہ چکی ہے اور اس کے متعلق فریقین کے فخریہ اشعار ہیں وہ اشعار ان کے مجلس میں پڑھ دیے جائیں چنانچہ اشعار کا پڑھنا تھا کہ فوراً ایک آگ سی بھڑک اٹھی اور آپس میں چنا چنی ہونے لگی یہاں تک کہ موقع اور وقت لڑائی کا پھر مقرر ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے اور فرمایا کیا اندھے ہیں اندھیر ہے میرے ہوتے ہوئے پھر مسلمان ہونے اور باہم متفق و مانوس ہونے کے بعد یہ کیا جہالت ہے تم کیا اسی حالت میں کفر کی طرف اوت کرنا چاہتے ہو سب متنبہ ہوئے اور سمجھا کہ شیطانی حرکت تھی اور ایک دوسرے کے گلے لگ کر بہت روئے اور توبہ کی اس واقعے میں یہ آیتیں نازل ہوئیں اس واقعے کو روح المعانی نے میں بروایت ابن اسحاق اور ایک جماعت نے زید بن اسلم سے روایت کیا ہے کہ مضمون کئی آیتوں تک چلا گیا ہے جس میں اول ملامت ہے ان اہل کتاب پر جنہوں نے یہ کاروائی کی تھی اور یہ ملامت بڑی بلاغت سے کی گئی پھر اس فعل پر ملامت سے پہلے ان کے کفر پر بھی ملامت کی جس کا حاصل یہ ہوا کہ چاہیے تو یہ تھا کہ خود بھی مسلمان ہو جاتے نہ یہ کہ دوسروں کے گمراہ کرنے کی فکر میں لگ رہے پھر خطاب اور فرمائش مسلمانوں کو ہے خلاصہ تفصیل اے ایمان والو اگر تم کہنا مانو گے کسی فرقے کا ان لوگوں میں سے جن کو کتاب دی گئی یعنی اہل کتاب میں سے تو وہ لوگ تمہارے ایمان لائے پیچھے اعتقاداً یا عملاً کافر بنا دیں گے امید ہے آپ لوگ مسلسل اس ہماری ویڈیوز کو سنتے دیکھتے سمجھتے رہیں گے اور اس پہ عمل پیرا ہونے کوشش کریں گے وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم سبسکرائب ناؤ اینڈ پریس دا بیل آئیکن نیور مس این اپڈیٹ